अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वासफ भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वासफ भट्टी ऑफिशियल। इसराइल ने फ़लस्तीन पर हमले के दौरान गज़ा में हस्पताल, स्कूल, एम्बुलेंस और रेफ्यूजी कैंप किसी को भी माफ़ी नहीं दी है। हर जगह पे बम्बार्डमेंट हो रही है, हर जगह पे फ़ज़ाई और ज़मीनी हमले हो रहे हैं। अब तक तकरीबन ये 7 अक्टूबर से शुरू होने वाली जंग जो है अब तकरीबन 1 महीने से ज़्यादा हो गया और 10,000 से ज़्यादा लोग जो हैं वो इसमें शहीद हो चुके हैं। लेकिन इसमें जो सबसे अफसोसनाक चीज़ है वो ये है कि उसमें तकरीबन 5,000 से ज़्यादा छोटे मासूम बच्चे जो हैं वो उनकी तादाद है। अब इसराइल बच्चों को निशाना क्यों बना रहा है और ओबामा जो एक्स प्रेसिडेंट हैं अमेरिका के, वो फ़लस्तीन के हक़ में बयान दे रहे हैं, जबकि उन्हीं की पार्टी के जो बाइडेन जो हैं, जो भी प्रेसिडेंट हैं, वो इसराइल के साथ खड़े हैं शील्ड बनकर। इसी तरह भारतीय गवर्नमेंट जो है वो इसराइल के इस इकदाम को, जो कि क्रिमिनल इकदाम है, इसको वो सेल्फ डिफेंस के तौर पे कह रहे हैं कि उन्होंने वो रिएक्शन के तौर पे ये कर रहे हैं, जबकि उन्हीं की अपोजिशन पार्टी की रहनुमा प्रियंका गांधी जो है वो कंडेम कर रही है इसराइल के हमले को फ़लस्तीन और गज़ा पे। बच्चों को निशाना बनाया जा रहा है, ये क्या सिर्फ मतलब एक जो कैजुअलिटीज होती हैं वार में उसकी वजह से है, या कुछ स्पेसिफिक एम है इसराइल का फ़लस्तीन के जो बच्चे हैं उनको शहीद किया जा रहा है? क्योंकि कभी भी जो भी दौरे हाज़िर में यूक्रेन में या दूसरी जगह पे जो जंगें छिड़ी हुई हैं वहाँ पे कैजुअलिटीज़ भी होती हैं और ये सारा नुकसान भी होता है, लेकिन स्पेसिफिकली कहीं भी इस तरह नहीं होता कि अगर 10,000 या 11,000 लोग जो हैं वो शहीद होते हैं या वो मतलब मर जाते हैं किसी भी जंग में, तो उसमें आधी से ज़्यादा तादाद जो है वो बच्चों की होती है। लेकिन यहाँ पे गज़ा में, फ़लस्तीन में इसकी रेशो तकरीबन 50% से ज़्यादा जो है वो मासूम बच्चे जो हैं उनको शहीद किया जा रहा है। आज की इस वीडियो में हम इन तमाम मौज़ूआत पे जो है वो बात करेंगे। सबसे पहले तो इस बात पे आते हैं कि बराक ओबामा जो एक्स प्रेसिडेंट हैं अमेरिका के, उन्होंने बड़ा खुल के जो है वो कंडेम किया है इसराइल का जो फ़लस्तीन पर हमला है, और बिलखसूस जो स्कूल्स हैं, इसी तरह एम्बुलेंसेस हैं, इसी तरह हॉस्पिटल हैं, और जो रेफ्यूजीज़ कैंपस हैं जहाँ पे लोगों ने जो है वो पनाह ली हुई है, वहाँ पे भी वो जो है वो बम मार रहे हैं। तो इसको जो है उन्होंने, ये हमास को भी उन्होंने कंडेम किया है, लेकिन उन्होंने कहा कि रिएक्शन के तौर पर जो इसराइल जो है वो उनके बच्चों को मारेगा, क्योंकि उन्होंने कहा कि फ़लस्तीन के बच्चे हों या अमेरिका के बच्चे हों कोई फ़र्क नहीं है, तो लिहाजा हम एक ऐसी जंग की तरफ जा रहे हैं जो कि ना ख़त्म होने वाली जंग है। अब एक ही पार्टी से तल्लक रखने वाले लोग, जो बाइडन की, आपको पता है जब जो बाइडन का इलेक्शन हो रहा था तो सबसे ज़्यादा जो पिछले प्रेसिडेंट थे उनमें सबसे ज़्यादा बराक ओबामा ने उसकी कन्वेंसिंग की थी ट्रंप के मुकाबले में। लेकिन यहाँ पे दोनों की तफरीक क्यों है? क्या बराक ओबामा जो है वो इंडिविजुअली जो है वो अपना मौक़िफ़ दे रहे हैं, ये पार्टी का मौक़िफ़ है? अगर ये पार्टी का मौक़िफ़ है तो जो बाइडन जो हैं वो फिर सीज़ फायर की तरफ क्यों नहीं जा रहे, बल्कि वो तो कह रहे हैं, बहुत सारे जो यूरोपीय ममालिक हैं उसके साथ जो बाइडन भी वाहद बंदा है जो कह रहा है कि हर सूरत में हम इसराइल के साथ खड़े हैं। तो मेरा ये ख्याल है कि जो बराक ओबामा की जो पर्सनल एक कैपेसिटी है, क्योंकि उसने अपने टर्नओवर के दौरान भी ह्यूमन राइट्स पे वो बात करता है, तो उसने अपने ज़ाती हैसियत में भी ये बात की है। एज ए गवर्नमेंट या जो अमेरिकन पॉलिसी है वो तो बिल्कुल इसके अगेंस्ट है। इसी तरह आप इंडिया की पॉलिसी देख लें तो इंडिया में भी एज ए गवर्नमेंट, जो इंडियन गवर्नमेंट है, उन्होंने किसी जगह पे भी कंडेम नहीं किया इसराइल को कि उन्होंने जिस तरह फ़लस्तीन में और गज़ा पे जिस तरह के वो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है। चूँकि ये दुनिया का कोई भी मज़हब हो, दुनिया की कोई भी मुल्क हो, कोई भी स्टेट हो, बच्चों पे, औरतों पे, नहत्तों पे, बूढ़ों पे, मरीज़ों पे, हॉस्पिटल, स्कूल, ये सारे जो हैं ये एग्जेम्प्ट होते हैं। ये रूल होता है जंग का। जिस तरह बच्चों पे ये जुल्म हो रहा है फ़लस्तीन के अंदर, तो जैसे मैंने इंट्रो में ये कहा था कि क्या ये मतलब जैसे कोलेटरल डैमेज होता है उसकी वजह से ये हो रहा है, या इसको टारगेटेड जो है वो बच्चों को जो है वो निशाना बनाया जा रहा है? तो मैं ये समझता हूँ कि जो इसराइल कर रहा है फ़लस्तीन के साथ ये स्पेसिफिक केस है, ये कोलेटरल डैमेज में नहीं आता, क्योंकि कोलेटरल डैमेज में होता तो बहुत कम बच्चों की तादाद होती है। अगर 10 या 11,000 मतलब टोटल जो है कैजुअलिटीज़ हुई हैं और उसमें मोर देन 5,000 जो हैं वो मासूम बच्चों की अगर जानें चली गई, वो शहीद हो गए हैं,
تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ اسرائیل جو ہے وہ فلسطین میں جینوسائیڈ جو ہے وہ کرنے جا رہا ہے کہ ان کی نسل کشی جو ہے وہ کی جائے تاکہ جو نیکسٹ جنریشن ہے وہ ان کا سامنا نہ کر سکے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیسے کہ بھارتی گورنمنٹ میں نے پرینکا کی بات کی ہے کہ اس نے کنڈیم کیا ہے، بھارت والوں نے نہیں کیا، اس طرح انڈیویجولی وہ تو کر رہے ہیں، لیکن ایز اے ہول جو یورپ کے پورا ایک یورپی یونین ہے وہاں پہ ان کو سپورٹ مل رہی ہے، امریکہ سے ان کو شیلڈ مل رہی ہے، اور جو یو این سیکیورٹی کونسل ہے جس کا بنیادی مقصد یو این سیکیورٹی کونسل کا بنیادی مقصد کیا ہے، ٹو مینٹین دا پیس ایٹ انٹرنیشنل لیول اینڈ سیکیورٹی، یعنی کہ انٹرنیشنلی جتنے بھی دنیا کے ملک ہیں ایک تو انہوں نے پیس جو امن ہے اس کو مینٹین رکھنا ہے اور دوسرا یہ کہ سیکیورٹی کا خیال رکھنا ہے۔ اب یو این سیکیورٹی کونسل کو آپ دیکھ لیں اس کا جو رول ہے، تو اب جو حزب اللہ کے جو لیڈر ہیں انہوں نے بھی اب کہہ دیا ہے کہ یہ جو جنگ ہے اب یہ مطلب لوکلی یہاں سے نکل کے علاقائی یعنی کہ ریجنل وار جو ہے وہ ہونے جا رہی ہے۔ ریجنل وار سے مراد یہ ہے کہ یہ پورے میڈل ایسٹ میں جتنے بھی عرب ممالک ہیں ان کو اپنی لپیٹ میں جب لے لے گی، جو کہ الٹیمیٹلی اگر یہ اس سے باز نہیں آتے اسرائیل، تو پھر یہ تیسری ورلڈ وار کی طرف جو ہے وہ چیزیں جانی شروع ہو جائیں گی، کیونکہ رشیا کو تو یہ سوٹ کر رہا ہے۔ رشیا کو دیکھیں نا، رشیا اور یوکرین کا پوری دنیا میں اب ایشو چل رہا تھا، اب اس جنگ کا کوئی نام ہی نہیں لے رہا، سارے کا سارا دنیا کا دھیان جو ہے وہ اسرائیل اور فلسطین پہ آ گیا۔ اسی طرح ایران سپورٹ کر رہا ہے، جو کہ مسلم کنٹری ہے وہ تو شروع سے ان کو سپورٹ کر رہا ہے، قطر سپورٹ کر رہا ہے۔ اب جو کہ قطر جو ہے وہ میڈیشن کر رہا تھا اس میں امریکہ کے ذریعے کہ جو بچے جو ہیں یہ کچھ ہوسٹیج انہوں نے بنائے ہوئے تھے حماس والوں نے، اسرائیل کے لوگ، تو ان کو جو ہے وہ آپس میں تبادلہ کرنا تھا، وہ بھی سارا ہو چکے کہ وہ کہتے ہیں کہ پہلے اسرائیل سیز فائر کرے اس کے بعد ہم جو ہے وہ ان قیدیوں کو حوالے کریں گے، تو سیز فائر کے لیے اسرائیل تیار نہیں ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جنگ جو ہے اگر اس طرح پھیلتی رہی تو پھر یہ تیسری جنگ عظیم کی طرف دنیا جو ہے وہ چلی جائے گی۔ اور حزب اللہ کے جو لیڈر ہیں انہوں نے بھی یہ کہہ دیا ہے، اس میں بڑا کھلا ڈلا حسن نصر اللہ نے کہا ہے کہ یہ اب بال جو ہے وہ واشنگٹن کی کورٹ میں ہے، انہوں نے اب فیصلہ کرنا ہے کہ یہ جنگ اب رکنی ہے یا اس جنگ کو مزید پھیلانا ہے۔ تو اس لیے جس طرح کا یہ تو چونکہ بڑا زبردست قسم کا ایک بہت بڑی جس کو آپ کہتے ہیں ایک غلطی کرنے کے لیے اسرائیل جا رہا ہے کہ وہ اگر اس کو سمجھ رہا ہے کہ یہ جنگ جو ہے صرف اسرائیل جو غزہ تک اور اسرائیل اور فلسطین کے مابین رہ جانی ہے، آنے والے کچھ مہینوں میں یہ جنگ پھر پھیل جانی ہے اور شاید پھر یہ اسرائیل کے کنٹرول سے بھی چیزیں نکل جائیں، چونکہ اس میں بہت بڑی طاقتیں ہیں، رشیا کا جیسے میں نے ذکر کیا ہے، چائنا ہے، اسی طرح اور بہت سے عرب ممالک ابھی تک تو وہ مطلب بہت ساری تنقید لوگ کر رہے ہیں، لیکن الٹیمیٹلی اگر جنگ جو ہے وہ وسیع پیمانے پہ ہوتی ہے تو پھر عرب ممالک جو ہیں وہ سارے کے سارے انہوں نے فلسطین کے ساتھ ہی کھڑے ہونا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح سے بچوں کے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے، جس طرح ان کو شہید کیا جا رہا ہے، تو اس وقت تو جو وہ گریو یارڈ آف چلڈرن ہی بنا ہوا ہے کہ جس طرح مطلب وہاں پہ نسل کشی کی ایک پوری کوشش کی جا رہی ہے، جینوسائیڈل اٹیکس ہیں پورے کے پورے، تو ہم اس کو اس چینل کے ذریعے کنڈیم کرتے ہیں اسرائیل کے اس عمل کو، اور فوری طور پہ جو ہے وہ امریکہ کو، کینیڈا کو اور یورپ کے جتنے ملک ہیں، اسی طرح چائنا ہے، انڈیا ہے، پاکستان ہے، سعودی عربیہ ہے، ایران ہے، رشیا ہے، ان کو سب کو مل کے جو ہے اس کو اس لیے بھی جو ہے سیز فائر کی طرف لے کے جانا چاہیے کہ یہ جنگ جو ہے، جیسے کہ وزیر اعظم ان کا، اسرائیل کے وزیر اعظم نے یہ کہا ہے کہ ہم مطلب ایٹم بم کا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ ایٹم بم کا استعمال کرنے کے مطلب جتنے بھی آپ ویورز ہیں آپ کو پتہ ہے کہ پھر کس طرح سے اس کے اثرات ہونے ہیں، تو اس کا جو فی الفور حل وہی ہے کہ سیز فائر کر کے اس کے بعد جو ہے وہ میڈیشن کی طرف جو ہے وہ جایا جائے۔ اور میں نے شروع میں ایک دفعہ جب یہ جنگ اس دن میرا خیال شروع ہوئی تھی تو اس سے 1-2 دن بعد میں نے ایک ویڈیو اس پہ بنائی تھی حماس پہ، اور میں نے اس دن یہ کہا تھا کہ کیا حماس جو ہے اس نے حملہ کر کے ان کو ایک اپرچونٹی تو پرووائڈ نہیں کر دی اسرائیل کو کہ یہ مزید پورے غزہ پہ جو ہے وہ قبضہ کر لے۔ اب آپ دیکھ لیں ابھی تک 1 مہینے کی جنگ کے دوران حماس نے اس کے بعد کیا کارنامہ سر انجام دیا ہے، کچھ بھی نہیں کیا۔ اسی طرح آپ دیکھ لیں اسرائیل نے بھی جو شہری آبادی ہے، جو سکولز ہیں، ہاسپٹل ہیں، جو بچوں کو ہی انہوں نے شہید کیا ہے۔ حماس کا تو کوئی بہت بڑا لیڈر جو ہے وہ انہوں نے اس کو وہ نہ تو ابھی تک اریسٹ کر سکے ہیں نہ ہی شہید کر سکے ہیں۔
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اس کا سارا جو لاس ہوا ہے وہ غزہ کی جو عوام ہے یا غزہ کے جو لوگ ہیں اور اسی طرح جو سویلین لوگ ہیں فلسطین کے، ان کو جو ہے وہ سب سے زیادہ نقصان ہوا ہے۔ تو لہٰذا اپنے چینل کے ذریعے جو ہے وہ میں ایک مطلب میسج جو ہے وہ دینا چاہتا ہوں، اور جتنے بھی میرے ویورز ہیں میں ان کو یہ کہتا ہوں کہ میری اس ویڈیو کو جو ہے وہ آپ شیئر کریں زیادہ سے زیادہ اور لائک کریں، تاکہ یوٹیوب جو ہے وہ اس ویڈیو کو جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ وائرل کر دے اور ہمارا یہ جو پیغام ہے وہ دنیا میں پہنچے کہ یہ فی الفور جو ہے وہ سیز فائر ہونی چاہیے۔ تھینک یو ویری مچ۔